بسم اللہ الرحمن الرحیم. گردش کرے کیوں سے بلا، گفی تھنگ کا چچے پسترے میگستھنین چکسا ملوس پا چکچے پسترے میگستھنے چکسا ملوس پا چکچے گلوسے زینا. کاتن سے غبین بد پجفو چسپا ببلا اور گوے کا گنیو پنہڑی سو گوشلیا تسے گسے زینا سچ میرے کب سے دیکھے فونی بدلا کون سے دغلو زنجے سے لگایا تن ملا چوسے چپس نلا می داب فرا کیوں سے غسل دیا شام کو فپی لگنا مچل گے می ری سخمار گو پو
git bak Hüseyin Zeynep. Git bak fakir desin ve Fuse Zeynep.